بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں سما. میں ہوں نزاہت خان. خبرنامے میں آج کی اہم خبر شامل کرتے ہیں. سب سے پہلے بتاتے ہیں جنرل ایوب خان کو ملک کا پہلا کمانڈر ان چیف بنا دیا گیا ہے. وزیر اعظم لیاقت علی خان کی طرف سے فیصلے کے بعد جنرل ایوب خان نے اپنی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں. تازہ ترین خبر موصول ہو رہی ہے راولپنڈی سے، جہاں وزیر اعظم لیاقت علی خان کو گولی مار کر شہید کر دیا گیا ہے. لیاقت علی خان جلسے سے خطاب کر رہے تھے جب انہیں شہید کیا گیا. یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ لیاقت علی خان کی شہادت کے بعد ملک غلام محمد نے گورنر جنرل، جبکہ خواجہ ناظم الدین نے وزیر اعظم کے طور پر ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں. خواجہ ناظم الدین ملک کے دوسرے وزیر اعظم ہیں جنہوں نے عہدے کا حلف لیا. خواجہ ناظم الدین نے عوام کو یقین دلایا ہے کہ وہ ملک کو بحرانی کیفیت سے نکالیں گے اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے تمام تر کوششیں کریں گے. لاہور اسٹوڈیو سے نزاہت خان آپ سے اجازت چاہے گی. جمہوریت کے سفر میں آپ سے دوبارہ اہم خبروں کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.